تیسری جنگ عظیم بھی گزر گئی اور ہمیں پتہ نہیں چلا, ہمیں پتہ نہیں چلا کہ یہ جنگ تھی. یہ جنگ تھی. وہ کیسے؟ اس میں ٹینک استعمال نہیں ہوئے, اس میں بلٹ استعمال نہیں ہوئی, اس میں جہاز استعمال نہیں ہوئے. یہ COVID-19 کی صورت میں تھی. 1920 کیا بات کریں, 2019-20. یہ جو کووڈ آیا نا, اس کا جو آفٹر افیکٹس آئے یا ود ان دا کووڈ, تو یہ ایک جنگ والی صورتحال ہی تھی. کارخانے بند, انڈسٹریز بند, ورک پلیسز بند, ہر قسم کی انڈسٹری, تعلیمی ادارے بند, سب بند. جی آپ باہر نہیں جا سکتے, ایک ساتھ مل نہیں سکتے, بات نہیں کر سکتے. یعنی کہ یہ تیسری جنگ عظیم باقی جنگوں سے اس کی نوعیت ایسی مختلف تھی کہ اس طرح کبھی انسان نے تاریخ انسانیہ میں اتنے بڑے لیول پہ کبھی ایکسپیرینس نہیں کیا تھا, اور نہ سوچا ہوگا انسان, اور نہ کبھی اتنے غیر معمولی حالات آنے کا انسان نے سوچا تھا. کبھی سوچا نہیں تھا, غیر معمولی ماحول تھا. اب کرتا کیا ہے, یہ جو پرو ایکٹیو لوگ ہوتے ہیں یا دنیا یا انسانی بیہیویئر جو ہوتا ہے, وہ ایک کرائسس کے اندر سے اپنی اسٹرینتھس کو ڈیولپ کرتا ہے, اور فیوچر میں پھر اس طرح ہونے کے لیے وہ ایک کاؤنٹر نیرٹیو ڈیولپ کرتے ہیں, ایک بیک گراؤنڈ ترتیب دیتے ہیں, اپنی سیلیبس میں چینجز کرتے ہیں, اپنی ویلیوز میں چینجز لاتے ہیں, اپنے بچوں کو, بڑوں کو, اپنے ارد گرد ماحول کو ایسے سمیٹ کر ری گروپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر دوبارہ اس طرح کے حالات آ گئے تو پھر اس حالات میں ہم کیا کریں گے. کیونکہ بہت بڑا لاس ہوا, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ $1 trillion کا نقصان پوری دنیا کی انڈسٹری کو ہوا. ایک پرانا انفراسٹرکچر تھا مینوفیکچرنگ کا, سروس کا, اس طریقے سے ہیومن کیپٹل کا, اس طریقے سے جو یوزر تھا, جو کنزیومر تھا, جو پروڈیوسر تھا, جو پرووائڈر تھا, جو سپلائر تھا, یہ پورا نظام ری گروپ, ری آرگنائز کر کے مفلوج ہوا, اور پھر ری گروپ اور ری آرگنائز ہوا لیکن ڈیجیٹلی ہوا. صحیح, رائٹ. تو یہ جو ایک مطلب کووڈ کی وجہ سے کرائسس پوری دنیا میں بلٹ ہوئی, اس کو تقریباً 100% اس کو میٹ کیا, اس کو کور کیا ڈیجیٹلائزیشن نے. صحیح. اب ڈیجیٹلائزیشن پہ بہت سارے لوگ بات کرتے ہیں. آپ پاکستان کا کوئی بھی ٹیلی ویژن کھولیں, یوٹیوب کھولیں, آپ کسی سیمینار میں جائیں, آپ کسی ٹاک شو میں جائیں, آپ جہاں کہیں بات گروتھ کی, ارننگ کی سنیں گے تو ڈیجیٹلائزیشن کا لفظ آتا ہے, لیکن ہمیں پتہ نہیں ہے یہ ہے کیا. واٹ ڈز بینگ ڈیجیٹل مینس, یعنی کہ بینگ ڈیجیٹل کا مطلب کیا ہے؟ عام طور پہ خلجی صاحب یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اگر آپ ای میل استعمال کر سکتے ہیں اور آپ کمپیوٹر کی بیسکس کو جانتے ہیں یا آن لائن کلاسز لے سکتے ہیں تو یہ ڈیجیٹلائزیشن ہے. کیا یہ نہیں ہے ڈیجیٹلائزیشن؟ یہ اتنا بڑا ہتھیار ہے, یہ ایک بڑی دنیا ہے, یہ اس پاکستان کی تقدیر بدل سکتا ہے, اس پہ بہت ساری اپرچونیٹیز ہے. ڈاکٹر صاحب ایک چیز ان میں یاد رکھو, آج کے بعد اس ملک میں, ہندوستان میں, بنگلہ دیش میں, افغانستان میں, بلکہ اس پورے ریجن میں جو بھی انڈسٹری لگے گی وہ کمپیوٹر ٹیک انفلوئنس ہوگی. صحیح. ٹیکنالوجی کا 99% اس میں عنصر شامل ہوگا. ٹھیک. اور جتنے بھی پروڈکٹس بیچے جائیں گے, خواہ وہ خدمات ہوگی یا کوئی بھی فزیکل ٹینجیبل کموڈیٹی ہوگی, اس میں ٹیکنالوجی کا رول 99% ہوگا. یو ایو واٹس ایپ یوزر, تم ڈیجیٹل دنیا کا حصہ ہو. آپ کے ایک جی میل اکاؤنٹ ہے, آپ ڈیجیٹل دنیا کا حصہ ہو. رویے تبدیل کرنے ہیں ہم نے. ہم موبائل کی طرف زیادہ بڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے پاس لیپ ٹاپ نہیں ہے تو موبائل از این آپشن, رائٹ. لیکن اف یو کین افورڈ, آپ لیپ ٹاپ پہ جائیں, آپ لیپ ٹاپ کی بیسک فنڈامنٹل سیکھیں, آپ لیپ ٹاپ کی جو ونڈو انسٹالیشن ہے پہلے یہ سیکھیں. آپ لوگ کہیں گے کہ اکیڈمیز جوائن کریں, ٹیچر جوائن کریں, ناٹ ایٹ آل. ڈیجیٹلائزیشن کی جو سب سے خوبصورت پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ اپلائڈ اسٹڈیز ہے. اپلائڈ اسٹڈیز سے مراد یہ کہ اسکل بیسڈ ورک ہے. اینڈ دس از لرننگ بائی ڈوئنگ, نر کے بچے. دس از ویری گڈ, دس از لرننگ بائی ڈوئنگ. یو گو ان سائڈ, یو لرن, دا مور یو ورک ان اٹ دا مور یو لرن. یس, آپ ایک منٹور سے, ایک استاد سے کسی حد تک رائے لے سکتے ہیں, لیکن ڈیجیٹلائزیشن نے سیکھنے کے اس عمل کو مزید آسان کر دیا ہے. میری ذاتی ایکسپیرئنس اور تجربے کے بعد 5 سال بعد اس ریجن میں جو انڈسٹری سر اٹھائے گی, اس کی ضرورت اگر آپ ہے تو آپ دولت اٹھا لو گے, اگر اس کی آپ ضرورت نہیں ہے تو پھر اپنے آپ کو ان میں شمار کرو کہ جو رو رہے ہیں, پٹ رہے ہیں, تباہ ہو رہے ہیں.